بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید دنیا بھر سے دیکھنے سننے والے تمام ناظرین و سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس قرآن کا یہ خصوصی پروگرام یا ایوہ الناس. ناظر مکرم آج کی اس پروگرام میں آج کی اس نشست میں ہمارے ساتھ جو معزز مکرم مہمان شخصیت ہیں جناب حضرت مولانا مفتی محمد فیاض صاحب دامت برکاتہ جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ مکرم اور جامعۃ الرشید کے شعبہ کلیت الدعویٰ کے مسئول اور ذمہ دار ڈائریکٹر ہیں. اور آج کی نشست میں ہمارا جو عنوان ہے آج کی نشست میں جس کو ہم ظاہر ہے گفتگو کے موضوع کے طور پر لے کر چلیں گے انشاءاللہ وہ ہے کہ اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ. اسی کے تحت بات ہوگی انشاءاللہ. اور آج جو آیات ہیں ہم جن کا ترجمہ اور جن کی تفسیر تشریح انشاءاللہ اس پورے پروگرام میں اس سے استفادہ کریں گے, اس کو سمجھنے جاننے کی کوشش کریں گے, وہ ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 208 تا 209. تو سب سے پہلے میں ان دو آیات کی تلاوت ترجمہ آپ کی خدمت میں رکھوں گا اور پھر حضرت مولانا مفتی محمد فیاض صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ان کی تشریح اور جو بھی ہمارے سوالات ہیں ان کے جوابات جاننے کی کوشش کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ, اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. انہ لکم عدو مبین, یقین جانو وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. فَإِن زَلَلْتُم مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, پھر جو روشن دلائل تمہارے پاس آ چکے ہیں اگر تم ان کے بعد بھی راہ راست سے پھسل گئے تو یاد رکھو کہ اللہ اقتدار میں بھی کامل ہے اور حکمت میں بھی کامل ہے. ناظر محترم, یہ آج کی آیات, ان کا ترجمہ اور تلاوت آپ کی خدمت میں رکھی ہے میں نے. اب جائیں گے حضرت مولانا مفتی محمد فیاض صاحب کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ حضرت تشریف آوری کے لیے. اگین ہمارا سلسلہ پہلے الحمدللہ رمضان کے آخر تک جو بھی پہلے رہا وہ نماز کے متعلق تھا کہ نماز قرآن کی روشنی میں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت بخوب رہا وہ سلسلہ. بہت استفادہ ذاتی طور پر مجھے اور ظاہر ہے ہمارے ناظرین سامعین کو بھی الحمدللہ ہوا ہوگا اس سے یقیناً. تو آج یہ جو عنوان ہے اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, اس پر بات ہوگی انشاءاللہ. اور سب سے پہلے یہ ریلیونٹ آیات ہیں, تو ان کا سب سے پہلے جو ہماری ایک روایت ہے اس پروگرام کی کہ ہم جو آیات لیتے ہیں پروگرام کے آغاز میں ان کا ایک مفہومی خلاصہ پہلے جانتے ہیں اور پھر اس کے بعد اپنے سوالات آپ کی خدمت میں رکھیں انشاءاللہ. بسم اللہ. جزاکم اللہ خیرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آیات آپ نے پڑھی جی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 208 تا 209 جی, اور ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ جی, کہ اے ایمان والوں اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یہاں سلم کا لفظ آیا ہے جی, اور سلم کے بہت سارے معنی روایات میں اور تفاسیر میں آئے ہیں. ایک سب سے بڑا معنی اور سب سے واضح معنی وہ یہی ہے کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ٹھیک ہے. اسی طرح سلم کا ایک معنی طاعت کے بھی ہے, یعنی اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ٹھیک ہے. اس طریقے سے سلم کا ایک معنی صلح کے بھی ہے, یعنی اگر مسلمان کسی کے ساتھ کوئی معاہدہ کر لیں, کوئی صلح کر لیں, کوئی آپ کا حکمران, آپ کا کوئی امیر جی کوئی صلح کر لے, کوئی معاہدہ کر لے, تو اس معاہدے کی پاسداری کرو اور اس میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور اس کی شقوں کو پامال نہ کرو جی, اس کو پورا کرو. اسی طرح اس کے معنی اعمال کے بھی ہیں. صحیح. تو خلاصہ سب کا یہی نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو دین ہے یا اللہ تعالیٰ کی جو فرما برداری ہے اس میں ہم پورے کے پورے داخل ہو جائیں. صحیح. یا جو ہم نے اللہ سے ایک معاہدہ کیا ہے جی اس معاہدے کے اندر ہم پورے کے پورے داخل ہو جائیں, اور اس کے اندر یہ روش نہ ہو کہ آدھا دین یا پونا دین یا جس طرح اردو میں کہا جاتا ہے آدھا تیتر آدھا بٹیر جی ایسا نہ ہو, بلکہ انسان یہ کوشش کرے کہ وہ پورے کا پورا دین میں داخل ہو. اس آیت کے مفہوم کو مزید سمجھنے کے لیے اس کا شان نزول بھی سمجھنا ضروری جی. جیسے
قرآن کریم کی بہت ساری آیات ایسی ہیں کہ ان کا شان نزول ہے، سبب نزول، عربی میں اس کو سبب نزول کہتے ہیں اور اردو میں عام طور پر اس کو شان نزول کہا جاتا ہے۔ شان نزول سے مراد یہ کہ یہ آیت کس کانٹیکسٹ میں نازل ہوئی، اس کا پس منظر کیا ہے، کس واقعے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا یہ حکم وحی کی شکل میں وہ نازل ہوا۔ جی ٹھیک ہے، تو اس کا شان نزول یہ ہے کہ ایک اہل کتاب یعنی یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم تھے، حضرت عبداللہ بن سلام، جی وہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ صحیح، عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ جی تو اسلام میں داخل ہونے کے بعد گزشتہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات تھیں یا جو ان کی اپنی آسمانی کتاب کی تعلیمات تھیں، اس میں ہفتے کے دن کی تعظیم کا حکم تھا۔ ٹھیک ہے، تو اسلام میں داخل ہونے کے بعد بھی وہ ہفتے کے دن کی کچھ نہ کچھ تعظیم کیا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے اونٹ کے گوشت کو کھانے میں یا اونٹ کا دودھ پینے میں تھوڑی ناپسندیدگی اور ناگواری کا اظہار کیا کرتے تھے، جو گزشتہ شریعت میں ناپسند سمجھا جاتا تھا۔ صحیح، یعنی داخل ہو گئے تھے اسلام میں اللہ کے فضل و کرم سے، لیکن یہ کہ گزشتہ جو شریعت کے کچھ اعتقادی چیزیں تھیں وہ ان میں پائی جاتی تھیں، جی اور اس کا وقتاً فوقتاً اظہار بھی ہو جاتا تھا۔ صحیح، اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائیں کہ اب وہ ساری چیزیں ختم ہو گئیں، اب آپ اسلام میں داخل ہو گئے، جی تو لہذا ہفتے کے دن کی تعظیم کا بھی اب کوئی اسلام میں تصور نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اونٹ کے گوشت کو یا اونٹ کے دودھ کو ناپسند سمجھنے کا بھی کوئی اسلام میں تصور نہ ہو، نہیں ہے۔ ایک آدمی کو طبی طور پہ اگر کوئی کراہت ہے تو وہ ایک الگ چیز ہے، جی یا ایک آدمی طبی طور پر ناگوار سمجھتا ہے، لیکن کسی مذہب کی بنیاد پہ، کسی عقیدے کی بنیاد پر اب ایسا کچھ نہیں۔ ٹھیک ہے، تو جب ہم یہ شان نزول ہم سمجھ لیتے ہیں تو اب اس شان نزول سے بہت ساری چیزیں ہمیں مزید واضح ہو جاتی ہیں ہمارے معاشرے میں۔ مثال کے طور پہ ہم میں، ہندوستان میں رہنے والے، چونکہ یہاں پر بیشتر لوگ ایسے ہیں کہ جو ہندو سے مسلمان ہوئے ہیں، یعنی پہلے آبا و اجداد کسی زمانے میں ہندو تھے، پھر جیسے سندھ کو باب الاسلام کہا جاتا ہے، جی محمد بن قاسم رحمہ اللہ یہاں آئے اور آنے کے بعد انہوں نے یہاں پر اسلام کی دعوت دی اور اسلام بالکل کا ایک پورا سلسلہ چلا، اور پھر اللہ کے فضل و کرم سے اب کروڑوں لوگ جی وہ اس خطے میں مسلمان ہیں۔ بشت، لیکن چونکہ ہماری معاشرت، ہمارا کلچر، ہماری ثقافت وہ ہندوؤں کے بہت زیادہ قریب رہی ہے، جی تو بہت سی اعتقادی چیزیں ہم میں ہندوؤں کی بھی آ گئی ہیں، بہت سے چھوت چھات کے عقیدے، بہت سے دنوں کو منحوس سمجھنا اور بہت سی رسم و رواج کو لے لینا، شادی بیاہ کی بہت سی ایسی تقاریب کہ جس کے اندر جو ہے وہ عقیدے کا دخل ہے، اور عقیدے کے اعتبار سے کوئی یا تو نحوست کی بات ہے یا کوئی برکت کی بات ہے۔ تو یہ آیت، اگر ہم اس آیت کا شان نزول دیکھیں تو اس کانٹیکس میں یہ ہمارے اوپر بھی فٹ آتی ہے۔ صحیح، کہ ہمیں اسلام میں پورا کا پورا داخل ہونا ہے، اگر ہندوانہ کوئی طور طریقے ہماری زندگیوں میں ہیں یا کوئی ہندوانہ ذہنوں میں کوئی عقیدے کی چیزیں ہیں، ہاں جی، یا چھوت چھات کا کوئی ایسا عقیدہ ہے کہ کوئی چیز کسی کو منحوس سمجھتے ہیں ہندو کلچر کے مطابق، یا یہ کہ بہت سارے لوگ انگریزوں سے مرغوب ہیں، ہاں جی، یا انگریز کلچر سے بہت ساری چیزیں یا ان کی اعتقادی چیزیں اپنے اندر لاتے ہیں، تو اس آیت کی روح سے ہمیں یہ حکم ملتا ہے کہ ہم ان ساری چیزوں کو ختم کر دیں اور ان ساری چیزوں کو نظر انداز کر دیں اور اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اب ایک اور بات اس میں سمجھنے کی ہے کہ اسلام کے اگر ہم شعبہ جات کو ہم دیکھیں تو سب سے پہلی بات ایمانیات کی ہے، جس پہ ہم نے بات کی، جی کہ ایمانیات سے متعلق جتنے عقائد ہیں، یعنی ایمانیات میں سات چیزوں پر بنیادی طور پر ایمان لانا ہے، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ، تو اس پر بھی پورا پورا ہم ایمان لائیں، جی اس میں بھی کوئی کمی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، دوسرے نمبر پر ایمانیات کے بعد آتا ہے عبادات۔ صحیح، کہ عبادات کی بھی ہر چیز کے اندر ہم پورے کے پورے داخل ہوں، جی ایسا نہ ہو کہ ہم بعض چیزوں کو لے لیں عبادات کی اور بعض چیزوں کو نہ لیں، جو چیز اپنی طبیعت کے مطابق ہے اس کو لے لیا، جی اور جو طبیعت کے مخالف ہے اس کو چھوڑ دیا، چھوڑ دیا، جو مزاج کے مطابق ہے، جو کلچر کے مطابق ہے اس کو لے لیا، اور جو کلچر کے خلاف ہے کہتے ہیں نہیں جی یہ تو ہم چھوڑ رہے ہیں، جی ایسا جی نہ ہو، بلکہ جی ایمانیات میں بھی پورے کے پورے دین میں داخل ہونا ہے، عبادات کے اندر بھی پورے کے پورے دین میں داخل ہونا ہے۔ تیسرا شعبہ آتا ہے معاملات، جی کاروبار، تجارت، لینا دینا، خریداری، خرید و فروخت اور کرایہ داری، یہ ساری چیزیں معاملات، جی اس میں بھی پورا کا پورا۔ اور چوتھا آتا ہے معاشرت، معاشرت کے اندر یہ نکاح طلاق اور اور شادی بیاہ، رسومات، یہ جتنی بھی خانگی اور ازدواجی جتنی چیزیں ہیں، جی والدین، بیوی، بچے، رشتہ دار، صلہ رحمی،
یہ سب معاشرت کے اندر آ جاتے ہیں. تو اس میں بھی پورا کا پورا دین کو فالو کرنا ہے, اور اس کے اندر بھی ایسا نہ ہو کہ ہماری معاشرت میں بعض چیزیں وہ ہماری ہیں اسلام کی ہیں, بعض چیزیں وہ ہندوؤں کی ہیں, بعض چیزیں اسلام کی ہیں, بعض چیزیں عیسائیوں کی ہیں. یہ اس آیت کے روح سے اسلام ہمیں اس سے روکتا ہے. ٹھیک. اور آخری چیز جو ہے وہ آخری کہہ لیں یا آخری سے پہلی کہہ لیں, وہ ہے اخلاقیات. ٹھیک ہے. ایمانیات, عبادات, معاملات, معاشرت, اخلاقیات, کہ اخلاقیات کے اندر بھی پورے کے پورے دین میں داخل ہوں. اور اس کے بعد جو چیز آتی ہے وہ ہے ریاست. ٹھیک ہے. کہ جو ریاستی جو بہت سارے احکامات ایسے ہیں کہ وہ ہو سکتا ہے کہ انفرادی نوعیت میں جب میں ہوں تو یہ پانچ شعبے تو میری طرف متوجہ ہیں. جی. مثلا ایمانیات کا شعبہ بھی, لیکن ریاست یہ ان لوگوں کے لیے جن کو اللہ تعالیٰ نے اقتدار دیا ہے. ہاں جی. یا جو با اختیار لوگ ہیں, یا جو جن کو اللہ نے قدرت دی ہے. جی. جو کچھ کر سکتے ہیں. جی. تو ان کے لیے پھر ریاست سے متعلق جو احکامات ہیں اس میں بھی پورا پورا دین میں داخل ہونا ہے. صحیح. ایسا نہ ہو کہ اس میں بعض چیزیں اسلام کی ہوں اور بعض چیزیں سری دیگر چیزوں کی ہوں, اس میں پوچھ پوچھ کے مفتیان کلام سے وہ اپنے معاملات طے کریں. تو یہ اس آیت کا مفہوم ہے کہ دین کے جتنے بھی شعبے ہیں, زندگی کے جتنے بھی شعبے ہیں, ان میں ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ, بہت بہت شکریہ. میرا سوال اگلا اس کے بعد یہی تھا کہ یہ پورے کے پورے داخل ہونے کا کیا مطلب ہے, لیکن ظاہر ہے اس کی مفہوم میں ہی اس کی کافی وضاحت ہو گئی ہے. لیکن مزید اگر میں اگر دوبارہ آپ سے یہ سوال کروں کہ یہ جو اس آیت میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, ایک تو اس کا شان نزول جب ہم نے سن لیا تو بہت ساری چیز ہمیں واضح ہو گئی کہ اس کا کیا مطلب مفہوم ہے, اور پھر مزید اس پہ تشریح بھی آپ نے فرما دی. لیکن ہم یہ سنتے ہیں اکثر کہ جی اگر ایک بندہ یہ سن, اب یہ غلط ہے یہ صحیح ہے, یہ آپ اس کو اس کی تصدیق تجدید فرمائیں گے کہ جو 99 کسی میں کفر کی باتیں ہیں کہ اسلام کے بعد تو جنت میں جائے گا, مسلمان ہے اس کو جو ہے نا وہ, یہ ٹھیک ہے اپنی جگہ ہو سکتا ہے کوئی رعایت ایسی ہو, تو اگر یہ چیز اس کو صحیح مان لیا جائے تو پھر یہ فصل مکافہ کا کیا مطلب ہے؟ پھر تو اگر اس معیار میں پورے آئیں تو بہت سارے مسلمان جو ہے نا وہ جنت کے مستحق نہیں ٹھہریں گے. مطلب اسلام کا جو لازمی اور حتمی جو اس کی جزا ہے ایمان اور اسلام کی, اس کے وہ مستحق نہیں ٹھہریں گے اگر یہی کرائٹیریا ہے جو آپ نے ابھی بیان فرمایا, یا اس کی مزید کچھ وضاحت اور تفصیل ہے اس میں؟ دیکھیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 85 میں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کے کچھ جرائم کو اللہ بیان فرماتے ہیں. جی. جن کی وجہ سے ان پر اللہ کا غضب, اللہ کی لعنت نازل ہوئی اور وہ عذاب کے مستحق ٹھہرے. جی. تو اس آیت میں, یعنی سورہ بقرہ کی 85 آیت میں, آیت نمبر 85 میں اللہ تعالیٰ ایک ان کی بیماری یہ بیان فرماتے ہیں, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کہ کیا تم اللہ تعالیٰ کی جو آسمانی کتاب ہے تورات, جی, اس کے بعض حصے پر ایمان لاتے ہو اور بعض کا انکار کر دیتے ہو؟ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا, کہ جو کوئی ایسا کرے گا تو اس کا بدلہ سوائے اس کے کہ دنیا میں اس کو رسوائی ملے, اور ویوم القیامت یردون الى اشد العذاب, اور قیامت کے دن ان لوگوں کو شدید ترین عذاب کی طرف پھیر دیا جائے, لوٹا دیا جائے, اس کے علاوہ کوئی اور بدلہ نہیں ہے. یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی جو آسمانی کتاب ہے اس کے بعض حصے پر ایمان لاتے ہیں اور بعض حصے کا انکار کر دیتے ہیں, یہ بہت بڑا جرم ہے. ٹھیک ہے. تو اب اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ عمل کے اعتبار سے اگر کوئی کمزوری ہو تو وہ کمزوری تو توبہ کے ذریعے انسان دور کر سکتا ہے. بالکل بالکل. اور اس کمزوری کا حل یہ ہو سکتا ہے کہ انسان اس کی تلافی کر لے, یہی کہ زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ اس کمزوری پر اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دیں گے, اور عذاب دینے کے بعد پھر ایک وقت ایسا آئے گا بالکل کہ اس کو پھر پاک صاف کر کے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جنت میں داخل فرمائیں گے. جی. لیکن اگر کوئی قرآن کریم کے جتنے بھی احکامات ہیں, فرض کریں قرآن کریم میں 500 آیات احکام ہیں, ہم فرض کر لیتے ہیں ان 500 آیات احکام میں سے وہ کہتا ہے کہ میں 450 پر تو ایمان لاتا ہوں, ہاں جی, لیکن 500 پر میں ایمان ہی نہیں لاتا, میں ان کو مانتا ہی نہیں ہوں. دیکھیں عمل کی کمزوری ایک الگ چیز ہے. جی. یعنی ہم سب الحمدللہ 100% ایمان لاتے ہیں, الحمدللہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرما دیا, جو اللہ کا حکم ہے, نبی نے جو فرما دیا وہ اسی طریقے سے, بالکل, چاہے ہماری عقل اسے تسلیم کرے نہ کرے, ہمارا مزاج تسلیم کرے نہ کرے, ہمارا معاشرہ اس کے مطابق ہو نہ ہو, ہمارا عرف اسے صحیح کہتا ہو نہ کہ, ہم مانتے ہیں. لیکن اس وقت دنیا میں ابھی مسلمانوں میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے, جو ان تمام احکامات کو عقل کی کسوٹی پر پرکھتے ہیں, جی,
اور جو حکم عقل کے مطابق ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں یہ تو ٹھیک ہے جی، اور جو عقل کے خلاف ہوتا ہے کہتے ہیں ہم اس پر ایمان ہی نہیں لاتے. تو ایسے لوگوں کا پھر معاملہ جو ہے وہ بالکل الگ ہے، اور وہ ایمانی کمزوری ہے، اور یہ وہی بیماری ہے جو بنی اسرائیل میں تھی. اور اس کا وہی بدلہ ہے جو اللہ نے اس آیت میں بیان فرمایا، اللہ خزیون فی الحیات الدنیا، کہ دنیا میں رسوائی اور آخرت میں شدید ترین عذاب. ایک بات یہ ہو گئی. تو اس سے ہمیں آپ کے اس سوال سے ایک وضاحت مزید یہ ہو گئی کہ مسلمان جیسا کیسا بھی ہو، اعتقادی اعتبار سے اس کو 100% دین کو تسلیم کر لینا چاہیے، سمجھ آئے یا نہ آئے. بہت سارے لوگ ہمارے ہاں معاشرے میں ایسے ہیں کہ وہ میڈیکل ریسرچ کے ذریعے دین کو سمجھتے ہیں. ہاں جی، قرآن کی ایک آیت آ گئی، وہ کہتے ہیں کہ جی قرآن کی یہ آیت تو ٹھیک ہے لیکن جو ایسٹرونومی ہے وہ یوں کہتی ہے، اور یا وہ کہتے ہیں کہ میڈیکل سائنس جو ہے وہ اس کے خلاف. جی، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میڈیکل سائنس کی جتنی ریسرچ ہیں، ایک رپورٹ میں پڑھ رہا تھا اس میں لکھا ہوا تھا کہ ہر 10 سال کے بعد ریسرچ تبدیل ہو جاتی ہے. یعنی آج آپ ایک بات کہہ رہے ہیں، 10 سال کے بعد بات تبدیل ہو جائے گی. بالکل. تو اگر کوئی ان ریسرچ کی بنیادوں پر یا عقل کی کسوٹی کی بنیاد پر اللہ کے احکامات کو پہ ایمان لانے یا نہ لانے کا فیصلہ کرے گا، جی، تو اس سے بڑا خائب اور خاسر کوئی نہیں ہوگا. اور ہو سکتا ہے کہ ابھی میڈیکل سائنس یہ کہتی ہو کہ یہ غلط ہے، قرآن کی آیت کا یہ مفہوم درست نہیں ہے، 10 سال کے بعد وہ کہہ دے کہ نہیں ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ان 10 سالوں میں اگر ایسے عقل پرستوں کا انتقال ہو گیا، جی جی، تو وہ ایمان کی حالت میں نہیں گیا. تو اس لیے ہمیں دین پر، ہمیں سمجھ میں آئے نہ آئے، ہمیں دین پر 100% عمل بھی کرنا چاہیے، عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. کوئی بھی دعویٰ نہیں کر سکتا، نہ ہی کوئی کتنا بھی بڑا ولی، بزرگ، قطب، ابدال ہو یا کوئی بھی کیسا بھی ہو، ہر انسان جو ہے وہ اللہ کا بندہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ ہر طرح کی چیزیں لگائی ہیں، حالات ہیں، کبھی بیماری آ جاتی ہے، کبھی عذر آ جاتا ہے، کبھی انسان سفر میں ہوتا ہے، تو اعمال میں یقیناً کچھ نہ کچھ کمزوریاں ہو جاتی ہیں، نماز بھی کبھی بیماری کی وجہ سے رہ جاتی ہے، کوئی اور عذر ہو جاتا ہے. تو 100% ہم نے اللہ کے تمام احکامات کو تسلیم کرنا ہے، اور عمل کرنے کا جذبہ بھی رکھنا ہے، ارادہ بھی رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر کمزوری ہو جائے تو پھر توبہ و استغفار اور تلافی اور عمل کا اللہ نے موقع دیا ہے. بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ. اور ناظرین محترم، عمومی طور پر یہ جو بات میں نے عرض کی کہ ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے، خدا تعالیٰ کا کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو سمجھ میں نہ آئے، لیکن ہماری عقلیں شاید ان کی جو کیپیسٹی ہے اس کیپیسٹی کے اندر وہ سما نہ سکیں، یہ ایک الگ بات ہے. اور دین میں جب ہم قرآن مجید شروع کرتے ہیں تو اللہ رب العزت نے ایمان کے بعد الذین یؤمنون بالغیب، یعنی شرط یہی ہے کہ بالغیب، اگر کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تو چپ کر کے مان لو، ٹھیک ہے نا. تو یہی ایمان کی خوبصورتی ہے، اور اسی کو اصل میں ایمان کہتے ہیں. اگر سب کچھ دیکھ کر تسلیم کرنا ہے تو وہ تو آخرت میں نظر آ رہا ہوگا، سب کی حالت نظر میں نظر آ جائے گا ہمیں، تو اس وقت توبہ کا دروازہ اس لیے بند ہے کہ دیکھ کر تو ہر کوئی مانتا ہے، بلا دیکھے ایمان کون لاتا ہے؟ یہ اصل امتحان اور یہی اصل ایمان ہے. بہرحال اگلا سوال حضرت آپ کی خدمت میں، آیت کا اگلا حصہ ہے، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. یہ خطوات شیطان سے کیا مراد ہے؟ شیطان کے نقش قدم پر چلنے سے کیا مراد ہے اللہ تعالیٰ کی، اگر آپ سمجھانے تو. جی بالکل، شروع کے حصے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسلام میں اور دین میں پورے داخل ہو جاؤ، اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. ہاں جی، تو ایک مراد تو اس سے یہ ہے کہ جو جس قدر دین میں کمی کرے گا، جی، یعنی اگر ایک آدمی 50% دین پر چل رہا ہے اور 50% دین چھوڑ رہا ہے، 100% دین پر نہیں چل رہا، تو یہ جو 50% دین کو چھوڑنا ہے یہ شیطان کے نقش قدم پر چلنا ہے. جی، اور شیطان کے نقش قدم پر چلنے کا انجام وہ دیگر آیات میں بھی، بلکہ اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ وہ انسان کا کھلا ہوا دشمن. بالکل. اور ایک اور آیت ہے سورہ نور کی آیت نمبر 21، جی، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، جی، کہ اے ایمان والوں شیطان کے نقش قدم پر مت چلو. وَمَن يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ، کہ جو لوگ شیطان کے نقش قدم پر چلیں گے تو شیطان پھر انہیں حکم دے گا فحاشی کا اور منکرات اور اللہ کی نافرمانی کا. تو بے حیائی کے جتنے کام ہیں یا اللہ کی نافرمانی کے جتنے کام ہیں، ان پر چلنا اور ان کو اپنی روش بنا لینا، اپنا معمول بنا لینا، یہ شیطان کے نقش قدم پر چلنا ہے. صحیح. اور اس سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے
ہمیں حکم دیا, اس آیت میں بھی حکم دیا اور قرآن کریم کی بے شمار آیات میں اللہ تعالیٰ نے شیطان کے نقش قدم پر چلنے سے بچنے کی اللہ نے ترغیب دی ہے, حکم دیا ہے, حکم دیا. اور اس آیت میں اس تناظر میں کہ آپ نے 100% دین پر چلنا ہے جی, اور شیطان کے نقش قدم پر نہیں چلنا, اس لیے کہ شیطان پوری کوشش کرے گا کہ آپ 100% دین پر نہ چلیں. بالکل. اور جتنا فیصد دین آپ چھوڑیں گے در حقیقت وہ شیطان ہی کے نقش قدم پر چلنا ہوگا. ٹھیک, جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. آخر میں یہ دوسری آیت جو ہے, فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. ایک میٹھا سا, ایک آن لائٹر موڈ, ایک تھریٹ ہے آئی تھنک اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اگر تم ان کے بعد بھی پھسل گئے تو یاد رکھو کہ یہ ان کے بعد یہ کون ہے, یہ اگر اس حوالے سے تھوڑی سی وضاحت ہو. اصل میں اس کی طرف اشارہ ہے ما جاءتکم البینات, یعنی جو اللہ کی طرف سے واضح ہدایات آ گئیں, جو قرآنی آیات آ گئیں, جو اللہ کی طرف سے احکامات آ گئے, اس کے بعد بھی اتنی تفصیل سے اللہ نے بیان فرما دیا, اس کے بعد بھی اگر تم پھسل جاتے ہو فَإِن زَلَلْتُم جی, تو میرے خیال سے کوئی ہلکا پھلکا نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے بہت تحدیدی انداز میں اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ فرمایا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اب اس میں دو صفات اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں کہ پھر جان لو کہ اللہ تعالیٰ بہت غالب اور بہت حکمت والے, بہت قوت طاقت اور حکمت والے, یعنی اللہ تعالیٰ کو عذاب دینے پر قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دردناک عذاب سے دوچار کر سکتے ہیں, لیکن فی الوقت ابھی تمہیں عذاب ہو یا نہ ہو یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. سبحان اللہ, ان اللہ عزیز حکیم, کہ اللہ تعالیٰ اس پر تو قادر ہیں, اللہ تعالیٰ غالب ہیں, اللہ تعالیٰ اس پر قدرت رکھتے ہیں کہ وہ تمہیں اس تمہارے پھسلنے پر وہ پکڑ لیں اور سخت ترین عذاب سے دوچار کر دیں. لیکن اگلی صفت یہ بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی اب حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں پکڑ لیں گے یا یہ کہ توبہ کا موقع دے دیں گے جی, یا یہ کہ آخرت میں پکڑ لیں گے, یہ پھر اللہ تعالیٰ کی اللہ حکمت ہے. ٹھیک, جزاکم اللہ حضرت, بہت بہت شکریہ, بہت خوبصورت تشریح ہو گئی الحمدللہ نے آیات کی اور بڑے اچھے سے آپ نے وضاحت فرما دی ہے. بس آخر میں یہ ہے کہ آج کے درس کا کوئی پیغام اگر آپ دینا چاہیں ایک دو منٹ میں تو وہ کیا ہوگا, تو بس اس کے بعد پھر اجازت چاہتے ہیں. ہم سب مسلمانوں کو مجھ سمیت سب سے پہلے میں اس کا محتاج ہوں کہ ہمیں 100% دین پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے. کوشش کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں, دعویٰ کوئی نہیں کر سکتا, یعنی ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دین دیا ہے, جو قرآن دیا ہے, جو حدیث دی ہے, جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دی ہے, آپ کا اسوہ دیا ہے, اسوہ حسنہ اللہ نے دیا ہے, اس سے بہتر زندگی گزارنے کا کوئی ضابطہ حیات نہ ہے نہ قیامت تک ہو سکتا ہے. اور اس پر ساری دنیا اور سارے مذاہب اور ساری ثقافتیں اور سارے ممالک کے باشندے متفق ہیں. آپ اگر دنیا میں چلے جائیں تو آپ کو دنیا میں سب لوگ پریشان نظر آئیں گے, جتنے ممالک ہیں سارے پریشان ہیں, جتنی بڑی بڑی سپر طاقتیں ہیں وہ سب پریشان ہیں. وہاں پر لوگ اربوں کھربوں ڈالر اور پیسے رکھنے کے باوجود خودکشیاں کر رہے ہیں. تو وجہ یہ ہے کہ ان کے ان مسائل کا حل وہ اللہ نے ہمارے دین میں رکھا ہے. اللہ نے انسانیت جن چیزوں میں پھنسی ہوئی ہے اس سے نجات کا جو راستہ ہے وہ اللہ نے سیرت طیبہ میں رکھا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوت اور اسوہ حسنہ اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ میں اللہ نے ساری انسانیت کی انفرادی بھی, اجتماعی بھی, شخصی بھی, ریاستوں کی بھی, ممالک کی بھی, حکومتوں کی بھی, سب کی جو منجدار میں جو کشتی پھنسی ہوئی ہے وہ نکلے گی اسی ذریعے سے. بے شک. تو لیکن یہ ہوگا تب جب ہم مسلمان اس زندگی کو 100% اپنائیں گے, ہم ایک آئیڈیل بنیں گے, ہم رول ماڈل بنیں گے, تو ہمیں دیکھ کر ساری دنیا متوجہ ہوگی. صحابہ اکرام جب کبھی جاتے تھے دعوت دینے کے لیے, تو صحابہ اکرام کوئی اقوام عالم کو یا جو کفریہ جو ان کے مقابلے میں لوگ ہوتے تھے ان کو کوئی لمبی چوڑی دعوت نہیں دیتے تھے, بلکہ مختصر دعوت ہوتی تھی. اور بیشتر صحابہ کی دعوت یہ ہوتی تھی کونو مثلنا کہ ہمارے جیسے ہو جاؤ. آج ہم بتائیں کہ ہم مسلمانوں میں سے کوئی ایک مسلمان بھی یہ کہہ سکتا ہے, یا کوئی ایک ملک بھی مسلمانوں کا, کوئی ایک ملک, کوئی ایک شہر, کوئی ایک ریاست, کوئی ایک ادارہ وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ آپ ہمارے جیسے ہو جائیں کافروں کو یا غیر مسلموں کو. تو سب سے پہلے پیغام یہ کہ یہ تو ایک آیت ہے, اس طرح کی بے شمار آیات ہیں, تو ہمیں سب سے پہلے خود اپنے آپ کو 100% دین پر لانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور جب ہم دیکھیں, جب ہم آئیں گے تو ہم اپنی آنکھوں سے, کھلی آنکھوں سے دین کی برکات دیکھیں. بے شک ہم پھنسے ہوئے کیوں ہیں کہ ہم آدھا تیتر آدھا بٹیر والی زندگی گزار, ہم پھنسے ہوئے. جو اسلامی جو معیشت ہے اس میں
سود سے بچنا ہے جی, اس میں دھوکے سے بچنا ہے جی, اس میں جوئے سے بچنا ہے, ہم یہ سارے کام کر رہے ہیں, کر رہے ہیں بالکل, اور پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ فراوانی آ جائے, خوشحالی آ جائے, تو یہ ممکن نہیں, ممکن نہیں. تو پیغام آج کا یہی ہے کہ 100% ہم دین میں داخل ہو جائیں, چاہے وہ ایمانیات کا شعبہ ہو, چاہے عبادات کا ہو, چاہے معاملات کا ہو, چاہے معاشرت کا ہو, چاہے اخلاقیات کا ہو, اور چاہے ریاستی امور کا ہو, سب میں ہم انشاءاللہ دین میں داخل ہو جائیں تو ہمارا بھی کام بن جائے گا, اور ہمارے ذریعے سے ہم ایک دعوت کا سبب بنیں گے, ہماری زندگیاں لوگوں کے لیے, اقوام عالم کے لیے دعوت ہوں گی, اور وہ بھی انشاءاللہ دین میں آنے کا ذریعہ بنے گا انشاءاللہ العزیز. بہت بہت شکریہ حضرت مولانا مفتی فیاض صاحب. ناظر محترم, خوبصورت باتیں آپ نے سنی ہیں. یہ سورہ بقرہ آیت نمبر 207-209, اس کا ترجمہ تفسیر تشریح اور ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, اس کا کیا مفہوم ہے, شیطان کے نقش قدم سے کیا مراد ہے, اور وہ سب کچھ ہم نے الحمدللہ جانا. اور اب اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے آخر میں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی شان کے مطابق وہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اسلام میں مکمل طور پر جو خدا کی ہم سے منشا ہے, ان کی جو رضا اور خوشنودی ہے, اس کے مطابق اسلام میں پورے کے پورے داخل ہونے والے بن جائیں, اور اب سب لوگوں کے لیے, اقوام عالم کے لیے, جس طرح حضرت نے فرمایا, رول ماڈل کی حیثیت اختیار کر سکیں ہم. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے. بس اسی دعا کے ساتھ آج کی اس نشست سے آپ سے اجازت چاہیں گے انشاءاللہ العزیز. اگلے سلسلوں میں آپ سے ملاقات ہے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.